قدیم مصر ایک سرزمین جہاں فرعونوں کی طاقت اور اسرار چھپے ہوئے تھے لیکن وقت کا پیہ بدل رہا تھا ایک نیا نام جنم لے رہا تھا ایک حکمران جس نے طاقت چالاکی اور ہمت کے ذریعے تاریخ کے صفحات بدلنے کا فیصلہ کیا Raise your یہ ہے پٹولمی کی کہانی کیسے اس نے مصر پر قابو پایا کس حکمت اور سازش نے اسے فتح دلائی اور کیسے اس نے اپنی سلطنت کو مضبوط بنایا تیار ہو جائیں کیونکہ یہ داستان لے جائے گی آپ کو طاقت خطرات اور فتح کے ایسے سفر پر جو کبھی بلایا نہیں جا سکتا بعد کے, کے فوراں بعد اس کی سلطنت کا شہرازہ بکھرنے لگا اس کے فوجی سالاروں نے بابل میں ایک مجلس شورا قائم کی جس میں سلطنت کے صوبوں کو باہم تقسیم کر دیا گیا صوبہ مصر پر یونانی حاکم بطلی موز کو مقرر کیا گیا تین سو چار قبل مسیح میں پٹولمی یا بتلیموس اول نے مصر میں اپنی آزاد حکومت قائم کر لی اور مصر میں یونانی حکمرانوں کے بتلیموسی خاندان کا آغاز کیا اس کی وفات پر دو سو پچاسی قبل مسیح اس کا بیٹا بتلیموس دوم کے نام سے تخت نشین ہوا بتلیموس دوم نے فرائن مصر کے رواج کے مطابق اپنی سگی بہن آرسینوئی دوم سے شادی کر لی اس شادی سے یونانی چونکے مگر بطلی موس دوم کے درباری شاعروں نے اس کے اس کام کی تعریف کی بطلی موس دوم نے داخلی استحکام کے بعد اپنی سلطنت کو وسیع کیا اور شام ایشے کوچک اور بحرائے جین کے علاقے سلطنت مصر میں شامل کر لیے اپنے عہد میں بطلی موس دوم نے یونان روم اور ہندوستان تک اپنے سفارتکار بھیجے اور ان ممالک سے سفارتی تعلقات قائم کیے اس کے عہد میں بہت سی جنگیں بھی لڑی گئیں اور فران مصر کے زبانے کی تہذیبی اور ثقافتی سرگرمیاں دوبارہ شروع ہوئیں بت دوم کے عہد میں سکندریا میں بھی منشور زبانہ میوزیم یا متحف سکندریا کی تعمیر ہوئی جو ایک کتب خانہ کے ساتھ ساتھ ایک مرکز علم کی حیثیت بھی رکھتا تھا اس کے عہد میں صوف یہود یا تورات کا سبعینہ ترجمہ کیا گیا ان سو قبل مسیح میں بطلی موز سوم تختنشین ہوا اس نے شاہ سائرین کی بیٹی سے شادی کی اور شام پر بھی حملہ کیا اور افراد کے عراقی علاقے پر قبضہ کر لیا اس کے بعد اس نے جنگی مصروفیات سے فر ہو کر مصر کے داخلی استحکام پر توجہ دی اور کچھ ہی عرصے میں مصر میں خوشحالی کا دور دورہ ہو گیا بتلیمہ یا بطلی موسی بادشاہت کے عہد کی بنیاد 305 قبل مسیح میں مقدونیا کے یونانی جرنل بطلیموس موس اول سوٹر نے رکھی تھی جس کا اعظم کے ایک ساتھی تھے اور 30 قبل مسیح میں کلوپیٹرا ہفتم کی موت تک بتلیمہ خاندان کی حکومت رہی تقریباً تین صدیوں تک یہ خاندان حکومت کرتا رہا بطلیموس موس قدیم مصر کا سب سے طویل اور آخری خاندان تھا جس نے یونانی اور مصری ثقافت کے درمیان مذہبی اور ثقافتی ہم آہنگی کے ایک الگ دور کا آغاز کیا تین سو قبل قبلسی میں بابل میں سکندر کی موت کے بعد اس کے جرنیلوں میں جانشینی کا بحران پیدا ہوا تو ابتدائی طور پر پڈیکاس نے سلطنت پر الیگزینڈر کے سوتیلے بائی ہریڈیس کے ریجنٹ کے طور پر حکمرانی کی جب مقدونیہ کا فلپسوم بن گیا اور پھر الیگزینڈر کے شیرخار بیٹے الیگزینڈر چہارم کے ریجنٹ کے طور پر جو اپنے والد کی موت کے وقت پیدا نہیں ہوا تھا اس نے حکومت کی پڈیکاس نے بتلیموس کو جو سکندر کے قریبی ساتھیوں میں سے ایک تھا کو مصر کا شہنشاہ مقرر کیا تاہم بطلیموس نے جلد ہی خود کو ایک خود مختار حکمران کے طور پر اعلان کر دیا بطلیموس نے تین سو اکیس قبلسی میں پڑی گاز کے حملے کے خلاف مصر کا کامیابی سے دفاع کیا اڈیاڈوچی کی جنگوں جو تین سو بائیس سے تین سو ایک تک لڑی گئیں کے دوران مصر اور آس پاس کے علاقوں میں اپنی پوزیشن مستحکم کی تین سو پانچ قبل مسیح میں بطلیموس نے باسیلیس اور فیرون کا خطاب حاصل کیا بطلی موس اول سوٹر جس کے معنی نجات دہندہ کے ہیں کے طور پر مشہور ہوا اس بطلیمہ خاندان نے مصر پر تقریباً تین سو سال حکومت کی سکندریہ ایک یونانی پولیس جس سکندر نے قائم کیا تھا اگلی کئی صدیوں تک ایک دارالحکومت اور یونانی ثقافت کو سیکھنے اور تجارت کا ایک بڑا مرکز بن گیا اپنی حریف ریاستوں ہیلینسٹک اور سلیوسٹ سلطنت کے ساتھ شام کی جنگوں کے بعد پٹولمک ریاست نے مشرقی لیبیا سینائی اور شمالی نوبیا کو شامل کر کے اپنے علاقے کو مزید مست دی اپنی حکمرانی کو قانونی حیثیت دینے اور مقامی مصریوں سے پہچان حاصل کرنے کے لیے بطلی موس نے فرعون کا مقامی لقب اختیار کیا تھا اور خود کو مصری انداز اور لباس میں عوامی یادگاروں پر پیش کیا گیا دوسری طرف اس بادشاہت نے اپنے ہیلنسٹک کردار اور روایات کو بھی سختی سے برقرار رکھا بعد میں یہ مصر کا اکتیسواں خاندان کہلایا بادشاہت میں ایک پچیدہ سرکاری افسر شاہی تھی جس نے ملک کے وسیع معاشی و وسائل کو یونانی حکمران طبقے کے فائدے کے لیے استعمال کیا جو فوجی سیاسی اور اقتصادی امور پر حاوی تھا اور جو مصری معاشرے اور ثقافت میں شاز و نادر ہی ضم ہوتا تھا مقامی مصریوں نے مقامی اور مذہبی اداروں پر اقتدار برقرار رکھا اور صرف آہستہ آہستہ بیوروکریسی میں طاقت حاصل کی اور بطل مستوم نے مصری رسم و رواج کو اپنانا شروع کیا جن میں شامل تھے جیسے کہ اسیرس کے افسانے کے مطابق اپنے بہن بھائیوں سے شادی کرنا اور مصری مذہبی زندگی میں حصہ لینا نئے مندر بنانا پرانے مندروں کو بحال کرنا اور پجاریوں کی شاہی سرپرستی کرنا وغیرہ بطلی وصول کا انتقال دو سو تراسی مسیح میں چوراسی سال کی عمر میں ہوا اس نے اپنے بیٹے کو ایک مستحکم اور اچھی حکومت والی سلطنت ورثے میں دی تیسری صدی قبل مسیح کے وسط سے ماہ مصر سکندر کی جانشین ریاستوں میں سے سب سے امیر اور طاقتور ریاست تھی اور یونانی تہذیب کی نمایاں مثال تھی دوسری صدی قبل مسیح کے وسط میں شروع ہونے والے خاندانی جھگڑوں اور غیر ملکی جنگوں کے ایک سلسلے نے سلطنت کو کمزور کر دیا اور اس کا زیادہ سے زیادہ انحصار رومن جمہوریہ پر ہوتا گیا کلوپیٹرا ہفتم کے تحت جس نے بتلیمہ کی طاقت و بحال کرنے کی کوشش کی مصر ایک رومن خانہ جنگی میں الجھ گیا جس کی وجہ سے بلاخر روم نے آخری آزاد ہیلنسٹرک ریاست کے طور پر اس پر فتح حاصل کی اب رومن مصر چھ عیسوی میں مسلمانوں کی فتح مصر تک روم کے امیر ترین صوبوں میں سے ایک اور یونانی ثقافت کا مرکز بن گیا اس خاندان کے تمام مرد حکمرانوں نے بطلیموس کا نام اپنایا جبکہ شہزادی اور خواتین حکمرانوں نے کلوپیٹرا آرسینوئی اور بیرینیس کے ناموں کو ترجیح دی بطلیموس نے اپنی بہنوں سے شادی کرنے کا مصری رواج بھی اپنایا ان کے بہت سے سلسلے نے اپنے شریک حیات کے ساتھ مشترکہ طور پر حکمرانی کی جو شاہی گھرانے سے بھی تھے اس رواج نے بطلیمہ کی سیاست کو مبہم طور پر بے حیائی کا شکار بنا دیا اور بعد کے بطلیموس تیزی سے کمزور ہوتے گئے باضابطہ طور پر اپنے طور پر حکمرانی کرنے والی واحد باسیلی سیاح ریگننٹ یا خواتین فیرونوں میں کلوپیٹرا دوم بیرینس سوم اور بیرینس چہارم تھی کلوپیٹرا پنجم نے شریک حکومت کی لیکن یہ ایک اور خاتون بیرنس چہارم کے ساتھ تھی کلوپیٹرا ہفتم نے بازابطہ طور پر موثر طریقے سے اکیلے ہی مصر پر حکومت کی